دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام اللہم کن لولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ و علی آبائہ فی ہذہ الساعت و فی کل ساعت ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنہ ارضک طوعاً و تمتعہ فیہا طویلا یا ایھا الانسان مغرک بربک الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا صاحب العصر و الزمان ادرکنی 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مولا تی فاطمہ تو اغیثینی اللہم صلی علی محمد و آل محمد یا کاشف الکرب اموجل حسین علیہ السلام اکشف کر بی بی حق اخی کل حسین علیہ السلام یا بل فضل لپاس بی حق دم مظلوم ادرکنی فی سبیل اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدن الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہم صلی علی محمد و آل محمد چودہ دا پاک مالک اے پاک کلام پڑھیا اپنی بارگاہ چ منظور و مقبول فرما اے دا ثواب سید غلام شبیر شاہ نام اعمال درج فرما جتنے مرحومین ٹر گئے مالک انہاں دی قبر منور فرما بیمارن شفا دے بے اولادن اولاد دے میرے بھائی خورشید شاہ صاحب تے تمام نظر نیاز لنگر خرچ خرجات اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد بابا دے بلند صلوات پڑھو جی کی نہیں اچھی صلوات پڑھو بیماراں دی شفا یابی واسطے بلند صلوات بارویں آقا دی جلدی آمد و سلامتی تے ہی صلوات پڑھو مرحومین مومنین مومنات دی مغفرت بلندی درجات واسطے اچھی صلوات نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حسینیت سارے بولو حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد اہل بید دشمن تلانت پاک سیدہ تہرہ سین دے دشمن تلانت باواز بلند صلوات پڑھ دو ہے اجازت نوکری شروع کرو جتنا من ٹائم دسیا گیا میں اتنی پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات اللہ
لله رب العالمين السلام وتسلم على من كان نبيا وأعظم بين الماء والطين الذي كلا في شوني وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين رسول دي ذات الصلوات خط شمر لي لکھیا حاکم دو حکم دی تعمیل جڑا حکم ملے خط شمر نے لکھیا حاکم دو کوئی او گھر نہیں جائے موت نہ ڈٹھی ہوئے دیکھو میرے پاس بے دلیل عبادت ہے سر نہیں پھیرنے تاکہ ہر اکھ دا وضو ہو جاوے اے عام اطلاع نائی زہرا دے غریب پتر تھی مدینے والیاں لٹیاں دی پھرا دی اطلاع ہے خط شمر لی لکھیاں حاکم دو اسا کیتے ظلم خیرے اسا وچ کربل دے مارے ہل بھینا دے سب ویرے رولے رولے غریبہ دا رونا جی باز بش خط شمر لی آئے لکھیا حاکم دا اسا کیتے ظلم خیرے اسا وچ کربل دے مارے ہل بھینا دے دیکھنا میرے پاس دیکھو میرے پاس میں سر پر دیکھو توجہ ہے اسا وچ کربل دے مارے ہل بھینا دے سا اس کمی نے لکھا کیا ہے بھیڑی دے برا بیٹھے ہو جی اسا وچ کربل دے مارے ہل بھینا دے چل اپنے کہیں گا مچنروں میں بستا رہے آدھا کیا ہے کول ستر قدم تھی بھینائی تیہا خنجر دہیت شبیر ہر ضرب مرے دیا رک دا ہم مڈی ملت کرے ہم شیر متا دیا وے نمار میرا کوئی نہیں رہے واہ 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 جی دھیان دے پردے سلامت ہوں خط شمر لی لکھیا حاکم دا اسا کیتے ظلم خیرے اسا وچ کربل دے مارے ہل بھینا دے سامنے ویرے تھک نہیں کول ستر قدم تے بھینائی تیہا خنجر دہیت شبیر ہر ضرب مری دیا رک دا ہم میڈی ملت کرے نہیں یہ میں چاہنا ہوں دھیاں دے پردے سلامت ہوں خط پہنچ گیا شام خط پہنچ گیا شام پڑھیا یزید ایک کمینہ ہنسیا ہے اس خط الٹے ہے
اس تحریر بنائی ہے. قاصد نو آدھا جلدی کر کربلا پہنچا. یہ خط کربلا پہنچے نا شمر پڑے ہے, شمر پڑے ہے. اللہ جانے عباس تکے گزری ہو سی, تو ٹھڈ محسوس کیتی بیٹھے. خط شمر پڑے ہے لکھی ہویا جے قتل حسین کرا لے آئے اون دی بھین نو قید کرائے میں سنے آئے نہیں ٹر سکدی اون کو نو نو میل. ماتم کا ہے زینب ہے شام جی. میں سنے آئے نہیں ٹر سکدی اون کو نو نو میل. جی کی رہی کو چتری شار لوگا تال رچ پتھر مرائے جڈا شام آوے ہوے زخمی ون بھن نو وسر بھیرائے آدی رو ہے گول شام ہائے میں اجڑی دا پردا تیری غربت سد کے جی جڈا شام آئے ہوئے زخمی ونج بھینوں وس تیری غربت سد کے مالک انہاں نوں دا ثواب مرحوم سید غلام شبیر شاہ دے نامے اعمال درج فرما. میرا پاک اللہ انہاں آئے عزاداراں دے گناہ معاف کر, انہاں دیاں اکھاں نوں ہمیشہ ذکر آلے محمد وچ پرنم فرماویں, انہاں نوں اپنے کئی غم وچ نہ رواویں. میرا مالک سی آزادے دی دعا لگی میرے ذمے. بیمار ان صدقہ بیمار کربلا دا مولا انہاں نوں شفائے کاملہ عطا فرماوے. سادات مومنین دے ویڑے وسدے رہیں. اپنے آپ نوں تھوڑا نہ سمجھو تے کچی صلوات پڑھو. تھوڑا گے آ جاؤ اتھے. میرے واجب الاحترام بابا نور ملان بہت بڑا دادار ہے. تکلیف ان صدق بیمار کربلا دا مولا انہاں نوں شفا دے. میں اگے تو بلایا جو میں قصیدہ پڑھنے تاریخی تے نواں میں بانی اتھوں دا رہن والا سمجھو یہ تخون ہوگی اتھا ہی رہی دے. تھوڑا بہرانی مہربانی لیکن جی میں قاضی برا پیا دا ضربہ باؤں پہ چل دیا شہریاں تے ہیں محنت کہیں دی ہوں دیئے آ دن کا لطا ہوئیے کوشش کرو بھلا ون جھوٹا توں توجہ ہے. تاریخی قصیدہ سنا وا نا تو سی گاہ ون خالی جا پورو دن آؤ. اے ممبر حسین قبر حسین پروفیشنل ذاکری من صبح لب دی جان دے پے میں لینا نہ چاہتا. میں مولا تو نام منگی ہی نہیں کہ میرا نام ہو جی پڑھو رو بھائی پھر. واہ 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 اللہ اکبر واہ واہ واہ. تھوڑی زندگی دشمن بننے آدھے ملک کی ماشاء اللہ.
مولا تاڑیاں زندگیاں کرے. ممبر شبیر تے علم دے سامنے چوڑا دی کچہری کھلو کے پیا دھا وید علین ولی اللہ پڑھانا لا انسان جس نو جنت تلاش کرے دی. مجمعیاں دی حسرتاں داداں دی حسرتاں ختم ہو چکی ہیں. ماں دا زندگی چاہنا شالا بھین بھیرا اتنا آکھیں چاہ جو تو ساڈا ہے تو جو ہے کدی نہیں کوشش کیتی دا ہزار دا مجمع ہوئے چاہے پانچ بندے ہوئے سنن والے بھی حلالی ہوئے پڑھن والا بھی علی دا نوکر ہوئے. بابا جی قصیدہ بڑا پیارا ہے میرا سن تواڈیاں زندگیاں سن 2018 دا میرا ہٹ قصیدہ ہے مینوں بڑیاں پذیرائیاں ملیاں. میں کدی ڈرائیور دے ہتھ چ موبائل دی دتا جو میری ویڈیو بھر تے نیٹ تے چاڑ ضرورت بھی نہیں. کیوں نیٹ تے تو وہ چڑھے نا جس نوں دنیا دا لالچ ہوئے. مینوں دنیا دا لالچ نہیں بس جو کچھ حسین عطا کیتا چاہنا پنجن چ پڑھاں تھی پڑھا جی اس عطا کیتا ہے. دا ہزار پڑھا تھی پڑھا جتنا انہیں عطا کیتا ہے. توجہ شرطے قصیدہ سناونا نہیں چاہتا آئندہ سال واسطے ولایت دی ذہنیت تے قصیدہ نقش کرنا چاہنا. میرے بعد میرے عزیز بیٹھے مولا انہاں دی زندگی کرے آمن المدا خان افضل جڑے پہلے پڑھ گئے وہ بھی افضل مولا تہاڈی زندگی کرے بیٹا. کیونکہ جدوں دی قلم چاہیے میں نے جس نہیں کیتی دنیاوی شاعری نہیں لکھی پھر حسین دی قبر نال مس کیتی پھر مولا تو منگیا ہے مولا نہ کوٹھیاں دی لوڑ ہے نہ کاراں دی لوڑ ہے نہ ناں دی لوڑ ہے نہ رقبیاں دی لوڑ ہے. مولا اتنا عطا کر جیڑی قلم تیری قبر نال لیندا پیاں جد اس تے ہاتھ رکھا من سوچنا نہ پوے جو میں لکھنا کیا ہے. تواڈیاں زندگیاں ہون اے اتکے دے محتاج نہ ہون. حشام بن عبد الملک ملعون آکھو لعنت بے شمار اے گل سمجھے سو تو میرے قصیدہ سمجھ چس. بسم اللہ بابا نور باجا اے میرا قصیدہ دا قصیدے دے برابر ہے لیکن اتوں میں دعا چاہی دی دادا بڑیاں لے چکا. جدہ حشام بن عبد الملک کمینے کعبے دی حرمت نو برباد کرن دی کوشش کیتی ہے نا اس کے اعلان کیتا ہے کہ ہر عورت مرد میرے خرچے تے حج کرے. سفیر نجران ایک انگریز آ وہ آدھا میں بھی شوق پیدا ہوئے کہ میں نال جاواں. میں اس گل اس واسطے گل مٹھی پہ کرے نا تاکہ تو گل بھی سمجھ ہی چھوسی تو میرے قصیدے دا لطف لے سو. وہ انگریز آ گئے میں حج دے شوق واسطے نہیں میرا تو مذہب ہی ہے نا میں اس واسطے نال تیار ہوں کہ اتھے جا کے کر دے کیا ہے تو جائے. یہ آدھا جلے میں تیاری کر کے آیا نا تو میں عجیب حالت ڈٹھی ہے اس کمینے ہزاروں دی سینکڑوں دی تعداد شکاری کتے شراب دیاں بوتلاں. یہ آدھا میں تھوڑے غیر مذہب ہم نا میرا ذہن چکرا گیا ہے میں یہ کول چلا گیا میں کہ حشام کیا تو مسلمان نہیں تو میں مسلمان ہوں ادھے کیا کعبہ تہاڈا مقدس مقام نہیں سردی محسوس نہیں کرنی مقدس مقام ہے. اور روح ایمان جلے میں پڑھ کے واگ میں نے فون ہوئے دے بابا جی بڑے ارمانی رہے ہیں سنے کوئی بڑا کلام پڑھ گئے ہو میں کہ جی تسی چاہتے رکھتے رہے ہو اسی پڑھ کے چلے گئے ہیں. اچھا کیا کعبہ مقدس مقام نہیں کون آدھا ہے انگریز وہ سفیر حشام مقدس مقام ہی آدھا تہاڈے مذہب وچ شراب حرام نہیں حرام
ਕੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਸੁਲੈਨ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਲੈਨ ਹੈ। ਅਗਰ ਹਜ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਕਾਬੇ ਦੀ ਹੁਰਮਤ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਨਾ ਕਾਬੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੈਮਾ ਲਾ ਕੇ ਆਪ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬਸ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅਕਸਰ ਇਹ ਰਾਮ ਬਨੋ, ਇਹ ਰਾਮ ਬਨ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਪਿਵੇ ਸਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅਕਲਾਂ ਜ਼ਾਇਲ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਕਸਰ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਤਵਾਫ ਕਰੋ ਵੱਧ ਕਾਬੇ ਦਾ ਕਰੋ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਮੇਰਾ ਦਬ ਦਬਾ ਰੋਬ ਵੱਧ ਵਣੀ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਾਲ ਤੁਰ ਪਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੱਕੇ ਦੇ ਬਹਿੰਦਿਆਂ ਤਾਈਂ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਨਾ ਅਹਿਸਾਸ ਰਹੀ, ਆਦਸ ਉਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਕਾਬੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੈਮਾ ਲਾਇਆ, ਆਪ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠੇ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਆਪ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠੇ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ, ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਸਾਨੀ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਜ਼ਿਹਨ 'ਤੇ ਲਿਖੇ ਲਿਆ, ਆਦਾ ਆਪ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਕਮੀਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਆਰਾਮ ਬਨੋ, ਉਹਨੇ ਆਰਾਮ ਬਦੇ, ਆਦਾ ਡੀ ਦੁਪਹਿਰਾਂ 'ਤੇ ਆਈ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਆਦਾ ਅੱਜਾਂ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਨਾ ਹਨ, ਸ਼ਾ ਅਚਾਨਕ ਸੂਰਜ ਦਾ ਰੰਗ ਮਿਸਲ ਤਵੇ ਦੇ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਸਿਆਹ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਆਦਾ ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਮਝ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਕ ਅਜ਼ੈਮ ਨੂੰ ਵੇਧਿਆ ਹੋਇਆ, ਕਿਦਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਕਿਆਮਤ ਨਹੀਂ ਬਰਪਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਆਦਾ ਇਸ ਸੋਚ 'ਚ ਖਲੋਤਾ ਜਾਂ ਜਨੂਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸਿਓ ਇੱਕ ਨੂਰ ਨੇ ਚਮਕ ਮਾਰੀਏ, ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੈਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਮਿਲ ਗਈ, ਮੈਨੂੰ ਅਜਰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਅਕੀਦਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ, ਜਨੂਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸਿਓ ਨੂਰ ਨੇ ਚਮਕ ਮਾਰੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ 'ਤੇ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਤਨਖਾਹਦਾਰ ਸ਼ਹਿਰ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਫਰਜ਼ਦਕ ਦਾ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਰਜ਼ਦਕ ਇਹਦਾ ਤਨਖਾਹਦਾਰ ਸ਼ਹਿਰ ਆ, ਔਰ ਇਹਦੀ ਸਨਾ ਮਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁਸ਼ਾਮ ਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਸ਼ਾਮ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਫਰਜ਼ਦਕ ਨੂੰ ਆਦਾ ਫਰਜ਼ਦਕ ਇਹ ਕੌਣ ਹਸਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਪਹਿਚਾਨੀ ਚੋਂ ਇਤਨਾ ਨੂਰ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤਵੱਜੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਦਿਹਾੜੇ ਚੰਗੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸਮਤ ਚੰਗੀ ਹੋਵੇ, ਮੁਕੱਦਰ ਬਦਲਦਿਆਂ ਢਿੱਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਫਰਜ਼ ਤੱਕ ਡਿੱਟਾ ਨਾ ਫਰਜ਼ ਤੱਕ ਆਦਾ ਮੈਂ ਤੈਂ ਕਮੀਨੇ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਨਾ, ਹਸਤੀ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰੇ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਹਸਤੀ ਕੌਣ ਹੈ, ਤਵੱਜੇ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੁਸ਼ਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਰਜ਼ ਤੱਕ ਹੁਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਸ ਹਸਤੀ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਇਆ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਦੀ ਥਕਾਨ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਅਤੇ ਫਰਜ਼ ਦਾ ਕਾਹਦਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਇਹ ਤਰਦ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਮੈਂ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਤਵੱਜੋ ਸ਼ਰਤ ਹੁਸ਼ਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਰਜ਼ ਤੱਕ ਆਖ ਰਿਹਾ, ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ ਇਯਾ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ, ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ ਇਯਾ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ, ਜਿਉ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਨਵਾਂ ਤਖੈਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਰੀਖੀ ਘਰਾਣੇ ਨਾਲ ਵਾਸਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਫਰਜ਼ ਦਾ ਕਹਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਯਕੀਨ, ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ
حق دا امامی ہے زین العابدین تو خوش بیٹھے ہو توجہ کرنی جی ہاں اللہ گواہ چوتری والے آؤ بہت بڑی دات بابا جی یہ قصیدہ تیرا دی رانا اے ہو شام ڈٹھا ہے ادا کیڑا زین العابدین فرض دے کہدا میں دسنا منصب امامت دی چوتھی کڑی تھوڑے جا کے تھوڑے جا کے سن لے تھوڑی حیاتیاں ہوے چلے ہاتھ کہندے محتاج نہ ہوے خوشامد ہے کیڑا زین العابدین فرض دا کہدا میں دسنا منصب امامت دی چوتھی کڑی ہے منصب امامت دی ہاں چوتھی کڑی ہے دادے علی دے وانگو اے بھی خود علی سارے بولو بسم اللہ کرا پاڑیاں مل گیا ہمیں نہ گھبرا کرو نہ لیا کرو اثر مجمع دا نہ نہ ذکر تاثیر ہوں ویکنا چاہنا کہ کتنی ایک مجلس سنیاں کتنے عالم ذاکر فاضل سنے محمد آباد بخاری اپنی زندگی دی خیرات منگنا چاہتا ہے جو اتنی دعا کرو مولا میرے بیٹے نو اپنی نوکری چ قبول کرے سونی پنشن ملی میں سوچ ہی نہ سکدا کہ ارباب شاید جلدی ذاکر بن جاسی اے حسین نال چنگا کری وے تو حسین دین دا وی اے گل کری دیا تائی میرا امام خدا دے گھر کول پہنچ گئے خوشام ویدا پیا ہے کیویں آدھو ساڈے آ رہے حیا نو ہاتھ مار آ میرے امام دا مقام ویکھ کیڑی گل پیا دا کعبے دے قریب آیا میرا جا امام کعبے دے قریب آیا ہو رہا کیا میرا جا امام چھوڑ دیتا ہجر اسود اپنا مقام اللہ اکبر تھوڑے سنا تو صدقے کیا مقام کیا رتبہ سنا بھائی کعبے دے قریب آیا میرا جا امام کعبے دے قریب آیا میرا جا امام چھوڑ دیتا ہجر اسود اپنا مقام کر کے طواف چمی مولا دی جبی پاڑیاں حیاتیوں خوشام حسد دیا کہ جل گیا
خوشام حسد دی آگے چ میں ہاتھ بدی کھڑوتا آج تھی تے میں صاحب نہیں سنیا جڑے میں پڑھن لگا حسد دی آگے جل گئے ڈٹس آدھا فرض نہ کہتا کوئی ضعیف ہے اے تو کوئی بیمار ہے دسا سکنے انو بیماری کیڑی ہے فرض تک دی ہنجو لڑ پئی تے روکیا تے لوگا ظلم دی کیتی اس تے اخیر ہے لوگا ظلم دی کیتی اس تے اخیر اچھا پھٹیاں بھیڑا نال ری ہے شام وچ اسیر ہے بچایا دین واہ واہ تھک نہیں نیازی حسین اسیر پتر گا جا آوے نگے مولد مدہ خانے تیرا حصہ ہی ہو جاوے میرا پتر حسین دی پاک کمے نو بچڑا عطا کر مولا دا وار ہے کئی دفعہ دا دنیا دا بڑا ذاکر مولا اس نو بنایا ہے توجہ ہے مسائل والے پاس لوگاں ظلم دی کیتی اس تے اخیر ہے پھپھیاں بہناں نال رہے ہے شام وچ ماواں دے برکے دے کے اس بچایا دین ہے سیدہ من معاف کریا ہے میں سیدہ میں یہ معافی منگ کے وین پڑھ دا فرض دک آئے حشام وے کیا دا فرض دک کوئی ہور درد ہے اس غریب دا ادھا کوئی ہور ہے ظلم اس جو ہے کیڑا ظلمی جڑے اس تو برداشت تو بیر ہوئے فرض دک ماتم کر کے آدھا ہے کمینہ مینو نہ روا ایدر اللہ چون سالانی قید عید بھیڑ شرم نہ کر یار میں سجادہ درد پہ پڑ رہا میں نو کراں میں نے کوئی ابال نہیں مقصد پر سے نہ لینا فرض اگر وہ احتیاط ہے ادھر اللہ چون سالانی قید عید بھیڑ آئی ادھر اللہ چون سالانی قید عید بھیڑ آئی شمارا مرے دائیوں کو کر دیو بھیڑ آئی ہس رنگینے میں بچہ ذاکر نہیں تھوڑی منزل بلند کر آرے فرزدک ادھے گالتے کالے داغ بھی ہیں تے زخمی بھی ہیں ادھے گسڑیاں زخمی ہیں ادھے پیر رخمی اکی وجہ کوئی بیماری فرض دک پٹین دے آدھا کمیلیاں سنیاتا جو نہ آئے میں کیڑا ساما پیر ویچ بیڑیاں تے گالی ہندہ تو کیا پیر ویچ بیڑیاں تے گالی ہندہ تو کیا ختم کر رہے وین اللہ جانے آسمان ترکتا کیوں نہیں زمین پھٹی کیوں نہیں کیوں بدرونی آئے تائب سنا لے کہڑے سنے لکھڑے ولی پتھر رو پوے تائب سنا لے کہڑے لکھڑے سجاد جیدہ پوچھیا یزیز کہڑی ہے زینب جہڑی والدہ نشی آداؤ کہڑی زینب جیڑی وڈی پردہ دارے ہائے زینب ہائے شام